तव्हांखे अपडेट कयूं, ब्रेकिंग न्यूज़ आहे गौसपुर मां। उन्हनि स्टॉप वारे इलाइक़े में नवाबशाह वासण औरत खां औरत अगवा खां बची वई आहे। غوثپور پولیس عورت مدیحہ کے کچے طرف وجن کا روکے اغوا تھن کا بچائے ورتو ہے۔ جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے عورت کی اغوا کی کوشش ناکام بنائی ہوئی ہے۔ ایک بھیرو بیہر بریکنگ نیوز تو شیئر کیوں پیا۔ غوثپور میں انڈ اسٹاپ والے علاقے میں نوابشاہ واسڻ عورت اغوا تھن کا بچی ہوئی ہے۔ ایک بھیرو بیہر بریکنگ نیوز ہے تو شیئر کیوں پیا۔ غوثپور پولیس عورت مدیحہ کے کچے طرف وجن کا روکے اغوا تھن کا بچائے ورتو ہے۔ ناظرین عموماً مردن کے اغوا تھن کا بچایا ویندو ہے، پر ہیل اواسا آگاہ کیوں پیا کچے ویندڑ عورت کے اغوا تھن کا بچایا ویو ہے۔ اسا کوشش کنداسی ان والے سا تواں کے ودیک تفصیل دے سکوں۔ جدید ٹیکنالوجی دی مدد سا عورت دی اغوا دی کوشش ناکام بنائی ویا ہے۔